بادل سے کیا کہا؟ عمبر کہتے ہیں بادل کو، سنیے گا توجہ سے اور سبحان اللہ کہیے گا، یہ چاند عمبر سے کہہ رہا سنتے رہتے ہیں جب بھی میلاد صاحب کا مہینہ آتا ہے کہ حضور جب بوڑھے میں تھے جدھر عمری کا اشارہ کرتے تو چاند ادھر ہی جاتا تھا، تو چاند کیوں جاتا تھا؟ یہ گفتگو سنیے شیر شاعر کی زبانی، ذرا اونچی فرماؤ سبحان اللہ، یہ چاند کہتا گئے
نکل بس میں ختم کر رہا ہوں یہ پھول کلیاں یہ چاند تارے تمہارے کوچے جو میں پہنچے تو سر جھکائے گزر گئے تمہارے کوچے میں جو میں پہنچے تو سر جھکائے گزر گئے وہ آ گئے قریب بن کر اور اجازت بڑی مہربانی آپ نے کی دیتا برداشت کہتے ہیں شاعر کہ سنا ہے جب سے جب سے سنا ہے جب سے جب سے یہ میں نے ہاں کی ہاں کی تو روز کرتا تورش کے ان پر جو ان کی الفت میں مر گئے